فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صلوات بر محمد. برادران عزیز، عنوان گفتگو اور سلسلہ گفتگو دونوں آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا. عنوان گفتگو ہے معرفت نفس. اس عنوان کے لیے سرنامہ قرآنی ہے سورہ مبارکہ شمس کی آیت ونفس وما سواها، اور نفس کی قسم اور اس کے بنانے والے کی قسم. کل میں نے عرض کیا تھا کہ آپ اس آیت کریمہ کے آہنگ کو محسوس کریں، تو ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے خود خالق نے کوئی شاہکار بنایا ہے، اور بنانے کے بعد اس پر ناز فرمایا ہے. وہ شاہکار ظاہر ہے کہ وہ نفس نفیس پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن یہ نفس انسانی، یہ نفس ناطق انسانی، یہ بھی قدرت کا ایک شاہکار ہے. سب سے بڑا زیان یہ ہے، ہلاکت یہ ہے کہ ہم اپنے اس گوہر نفس کی قدر شناسی پیدا نہ کر سکیں. کل میں نے حضرت امیر المؤمنین علیہ السلام کی یہ حدیث آپ تک پہنچائی تھی کہ ہلک امرء من لم يعرف قدرہ، جو انسان اپنی قدر نہ پہچانے وہ ہلاک ہو جاتا ہے. یہ جو نفس آپ کو نصیب ہے، اس کی سب سے بڑی عظمت یہ ہے کہ یہ سبب تعارف خالق بھی بن سکتا ہے. آپ غور فرمائیے،
یہ کیا معمولی شرف ہے، یہ کیا معمولی کرامت ہے، یہ معمولی اعزاز ہے؟ اس سے بڑا کوئی اعزاز ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی شے وسیلہ معرفت رب بن جائے، وسیلہ معرفت حق سبحانہ و تعالی بن جائے، وہ آپ کا نفس ہے۔ دیکھیے تو کیسا کریم ہے وہ، کسی کو حق نہیں ہے یہ کہنے کا کہ اس دنیا میں آنے کے بعد ہمارے پاس تو کوئی وسیلہ ہی نہیں ہے رب کو پہچاننے کا۔ وہ جو غالباً فانی بدایونی کا شعر ہے کہ مجھے بلا کے یہاں آپ چھپ گیا کوئی، مجھے بلا کے یہاں آپ چھپ گیا کوئی، وہ مہمان ہوں جسے میزبان نہیں ملتا۔ یہ شعر فانی کا، اس میں شعری دلاویزی تو بہت ہے مگر فلسفیانہ حقیقت کم ہے۔ شعری دلاویزی ہے اور ہر انسان کے ضمیر کی پکار ہے ایک اعتبار سے یہ شعر، کہ ہر شخص چاہتا ہے کہ وہ اپنے خالق کو پہچانے، اسے معلوم ہو کہ ہمارا مہمان کون، میزبان کون ہے، ہم کس کے مہمان ہیں، ہم کس کے مہمان ہیں۔ لیکن اس کے باوجود کہ نفس انسانی میں یہ خواہش ہے کہ وہ پہچانے، عام طور پر انسان چونکہ یہ دنیا دار غفلت ہے اس لیے غافل ہو جاتا ہے، اور اس انعام الہی، اس احسان الہی کا اندازہ اسے نہیں ہوتا کہ پروردگار عالم نے اپنی معرفت کا ایک وسیلہ تو خود اس کی ذات کو بنا دیا ہے، نفس انسانی، نفس انسانی، ذات انسانی، آپ کے اندر ایک وسیلہ معرفت رب موجود ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس تعبیر پر کسی کو اعتراض نہ ہوگا کہ آپ کا نفس وسیلہ معرفت رب ہے۔ کیا اعزاز، کیا افتخار محسوس کر رہے ہوں گے آپ یہ سن کر کہ آپ کا نفس وسیلہ معرفت رب ہے۔ آپ کیا، آپ کا نفس کیا، جب آپ کو ہم کہہ رہے ہیں کہ وسیلہ معرفت رب ہیں تو آپ کو کوئی ذرا سا بھی اعتراض نہیں ہوتا، اور جب ہم مصطفیٰ اور اہل بیت مصطفیٰ کو وسیلہ بناتے ہیں تو اعتراض ہو جاتا ہے۔ آپ غور فرمائیے، شرط انصاف ہے آپ کے لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ کا نفس وسیلہ معرفت رب ہے، اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ ذات گرامی پیغمبر وہ وسیلہ ہیں، کہا یہ وسیلے کی بات نہ کیجیے ورنہ شرک ہو جائے گا۔ علی ابن ابی طالب وسیلہ معرفت رب ہیں، کہتے ہیں یہ نہ کہیے ورنہ شرک ہو جائے گا۔ جس توحید کو ذکر محمد و علی سے خطرہ شرک کا لاحق ہو وہ توحید ہی نہیں ہے۔ توحید بہت بلند ہے، آج خدا کی قسم اگر توحید کہیں محفوظ ہے تو صرف اور صرف اور صرف دین محمدی میں محفوظ ہے۔
آج انجیل میں توحید محفوظ نہیں ہے، آج توریت میں توحید محفوظ نہیں ہے، آج ویدوں میں توحید محفوظ نہیں ہے، پرانوں میں توحید محفوظ نہیں ہے، اسمرتیوں میں توحید محفوظ نہیں ہے، کہیں توحید محفوظ نہیں ہے. آج اگر توحید محفوظ ہے تو قرآن میں محفوظ ہے. آج اگر کسی انسان کو توحید حق صمدی حاصل کرنی ہے تو اس کا ذریعہ صرف اور صرف یا قرآن ہے، یا قرآن ہے، توحید کا وسیلہ آج صرف اور صرف اور صرف ایک ہے، قرآن. یہ قرآن کتبی، قرآن مکتوبی ہے. متن توحید پڑھنا ہو الفاظ میں تو قرآن کی عبارت و آیات پڑھ لیجئے، اور اگر حقیقت توحید کو دیکھنا ہو تو پھر ذات گرامی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. حدیث ہے حضور کی، الفاظ اس کے یہ ہیں کہ من رآنی رأى الحق، جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا، جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. حضور کے لیے یہ ثابت ہے، جس نے حضور کو دیکھا اس نے حق کو دیکھا، اور جو نفس رسول ہو اس کے لیے بھی ہے. یہ اسی لیے تو کہا گیا ہے کہ حضرت امیر المومنین کے بارے میں پیغمبر نے فرمایا النظر الى وجه علی ابن ابی طالب عبادہ، علی ابن ابی طالب کے چہرے کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے، ان کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. آج ان کا چہرہ نہیں دیکھ سکتے تو ان کے فضائل کتابوں میں لکھے ہوئے ہوں اس کا پڑھنا عبادت ہے، فضائل کا سننا عبادت ہے، فضائل کا لکھنا عبادت ہے. اسی لیے یہ مجلسیں عبادت ہیں، یہ مجلسیں جہاں ذکر خدا ہو، ذکر رسول ہو، ذکر اولیاء اللہ ہو، ذکر امیر المومنین ہو، ذکر سید الشہداء ہو، یہ مجلسیں عبادت ہیں. گزشتہ سال بھی میں نے جملہ کہا تھا، اور دو دنوں سے ایک صاحب مجھے مسلسل متوجہ کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کی تشریح کروں. اتنا واضح جملہ ہے کہ اس کی مزید تشریح کی گنجائش نہیں ہے کہ عزاداری عبادت ہے، تجارت نہیں ہے. اتنا واضح جملہ ہے، اس کی مزید میں کیا وضاحت کروں. اس سے ملتا جلتا جملہ میں نے، یعنی موضوع کے اعتبار سے، کراچی میں آرٹس کاؤنسل میں کہا تھا کہ اس دور میں سب سے بڑی مصیبت یہ ہے انسانیت کی کہ ریلیجن کو انڈسٹری بنا لیا گیا. مذہب کو انڈسٹری بنا لیا گیا، یہ سب سے بڑی ابتلا ہے، سب سے بڑی مصیبت ہے، سب سے بڑی نحوست ہے. دین، مذہب، روحانیت، اس کا کہیں ٹیرورزم سے اور دہشت گردی سے رشتہ ہو ہی نہیں سکتا.
لیکن اگر کسی بنا پر ہو سکتا ہے تو صرف اس لیے کہ جب ریلیجن انڈسٹری بن جاتا ہے تو ٹیرورزم کی راہیں کھل جاتی ہیں. چونکہ بنیادی طور پر یہ نوٹ کر لیجئے, بنیادی طور پر اس وقت دنیا میں جو کچھ بھی ٹیرورزم ہے وہ صرف اور صرف اور صرف کیپیٹلزم کی عطا ہے. سو کالڈ ویسٹرن کیپیٹلزم, مغربی کیپیٹلزم, اس کی عطا ہے ٹیرورزم. ورنہ کسی روحانی تحریک کا, کسی دین کا, کسی مذہب کا ٹیرورزم سے کوئی تعلق نہیں. اسے اچھی طرح سمجھیں. اور کیا اچھا ہو کہ یہ آواز پوری قوت کے ساتھ انٹلیکچول لیول پر یہاں ملتان کے اہل قلم کے حوالے سے سامنے آئے. یہاں سے یہ آواز بلند ہونی چاہیے, مدینۃ الاولیاء سے, تاکہ روحانیت اور عرفان اور عشق کی آبرو محفوظ رہے. یہ اور بات ہے کہ اب تو مصیبت یہ ہے کہ ریلیجن بھی انڈسٹری بن گیا ہے اور غالباً تصوف بھی انڈسٹری بن گیا ہے. تصوف بھی انڈسٹری بن گیا ہے. اسے انڈسٹری نہ بننے دیجیے. روح کی تربیت کیجیے, نفس کی تربیت کیجیے. تصوف جو صالح تصوف ہے, جو صالح تصوف ہے, جو عرفان ہے, یہ عرفان, یہ تصوف, یہ نفس انسانی کی تربیت کے لیے ہے. اس لیے بھی یہ مضمون, یہ موضوع آج ملتان کی اس مجلس میں مناسب معلوم ہوتا ہے. کل جہاں تک گفتگو پہنچ گئی تھی وہ خود ایک بہت دقیق اور لطیف سطح تھی, لیکن میں نے عرض کیا تھا کہ معرفت نفس کے مسائل بہت ہی پیچیدہ ہیں. سب سے پہلے یہ تصور کیجئے کہ تجرد نفس کو سمجھیے. تجرد نفس, نفس ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے, مجرد حقیقت ہے. آپ کا نفس, آپ کا نفس مجرد ہے, مادی نہیں ہے. جسم آپ کا مادی ہے, نفس مادی نہیں ہے. اور یہی غیر مادیت نفس کی بجائے خود ایک سبب ہے معرفت رب کی. میں اپنی طالب علمی کی زندگی کا ایک واقعہ آپ سے نقل کر دوں. یہی حدیث مبارک, من عرف نفسه فقد عرف ربه, جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. اس کا ترجمہ اور اس کی شرح لکھنے بیٹھا میں تو تقریباً 11-12 طریقوں سے میں نے اس کی شرح الگ الگ لکھی اور 12 استدلال الگ الگ قائم کیے. یعنی 12 طریقوں سے ثابت کیا جا سکتا ہے کہ نفس پروردگار عالم کے وجود تک انسان کی رہنمائی کرتا ہے اور اپنے نفس میں ایک عجیب کیفیت پیدا ہوئی کہ میں نے تو بڑا کارنامہ کیا. اسی دن اپنے استاد گرامی حضرت
آیت اللہ حسن حسن زادہ عام علی کی خدمت میں پہنچا. اس وقت روئے زمین پر جو چند نفوس قدسیاں ہیں جنہوں نے علم النفس میں وہ کام انجام دیا ہے جو کسی اور سے انجام نہ پا سکا، ان میں سے ایک آیت اللہ ہے حسن زادہ عام علی. میرے دل میں خیال آیا تھا کیا میں نے تو بہت کارنامہ انجام دیا، 12 طریقوں سے اس چھوٹے سے جملے کی شرح لکھ ڈالی میں نے. جب ان کی خدمت میں پہنچا تو مسکرائے، میں نے کچھ کہا نہیں تھا. مسکرائے اور ایک کتاب اٹھائی اپنی، میری طرف بڑھائی، کہا اسے دیکھنا، میں نے 91 طریقوں سے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ کی تشریح لکھی. غور فرمانے. بہرحال من جملہ ان دلائل کے ایک چھوٹا سا نکتہ یہ بھی ہے کہ اگر انسان اپنے نفس کی طرف ملتفت ہو، متوجہ ہو، تو سب سے پہلے تو وہ یہ محسوس کرے گا کہ یہ نفس اس کی اپنی ملکیت نہیں ہے. ہم میں سے کون ہے جو دعویٰ کر سکتا ہے کہ یہ نفس، یہ وجود جو ہمیں میسر ہے، وجود جو ہمیں میسر ہے، یہ ہمارا ذاتی وصف ہے؟ ہمارا وجود اگر ہماری ذاتی شے ہے تو ہمیشہ سے ہمارے ساتھ ہونی چاہیے تھی، اور ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنی چاہیے. مگر میں اپنے وجود پہ جب غور کرتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ آج سے کوئی 45-46 سال پہلے تو میرا وجود اس دنیا میں نہیں تھا، اور غالباً 45-46 برس بعد بھی میرا وجود نہیں ہوگا. اگر چیز یہ میری اپنی ہے تو پہلے کہاں تھی؟ اگر یہ چیز میری اپنی ہے تو مجھے یہ اختیار کیوں نہیں ہے کہ ہمیشہ میرے پاس رہے؟ ادھر اس قضیے پر توجہ ہوئی کہ یہ وجود جو مجھے ملا ہے یہ تو ہمیشہ سے میرے پاس نہیں تھا، ادھر یہ خیال ذہن میں آیا کہ یہ وجود میرے پاس نہیں تھا، ادھر ذہن فوراً جستجو کرے گا پھر کہاں تھا. اور جیسے ہی یہ دروازہ کھلا کہ پھر کہاں تھا، معرفت رب کا دروازہ کھل گیا. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے نفس کے حدوث کو پہچان لیا کہ ہمارا نفس تو حادث ہے، ہماری ذات حادث ہے، قدیم نہیں ہے، اس نے پہچان لیا کہ کوئی قدیم ضرور ہے جس نے اس حادث کو وجود بخشا. یہاں پر کئی سوالات اٹھ سکتے ہیں. ظاہر ہے کہ بہت ذہین سامعین ہیں، اور پھر 21ویں صدی کی جو نسل ہے وہ خود قیامت کی نسل ہے. یہ میں بیداد میں نہیں، داد کے طور پہ کہہ رہا ہوں. اس نسل کی ذہانت قابل قدر ہے، قابل ستائش ہے. یہ سوال کریں گے کہ آپ کی یہ تقریر، آپ کا یہ بیان، آپ کا یہ استدلال، یہ جا کر ختم ہوتا ہے لا آف کاز اینڈ ایفیکٹ پر، قانون علت و معلول. قانون علت و معلول، یہ قانون علت و معلول فلسفے میں بہت ہی اساسی قانون ہے، کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے اس پر. حالانکہ مغربی فلاسفہ نے اور بعض مشرقی فلاسفہ نے بھی بہت اعتراضات کیے ہیں، لیکن ان کے اعتراضات ہبا ام منثورا، کوئی حقیقت نہیں ہے اس کی. آپ اگر غور فرمائیں تو ایک سوال پیدا ہوگا
کہ بھئی آپ یہ جو کہتے ہیں کہ ہر شے کے لیے ایک علت چاہیے, لا آف کاز اینڈ افیکٹ یہی تو ہے کہ ہر شے کے لیے ایک علت چاہیے, تو پھر آپ یہ سلسلہ لے جا کر ایک ذات پر روک کیوں دیتے ہیں؟ سوال ہے. ذات حق سبحانہ و تعالیٰ پر جا کر یہ سلسلہ رک جاتا ہے کہ وہ علت العلل ہے, کاز آف دی کازز, اس کے بعد اس کا کوئی کاز نہیں ہے. تو یہ عقل کہاں باور کرتی ہے؟ عقل اس لیے باور نہیں کرتی کہ جو انٹرپریٹیشن ہے, جو ترجمانی ہے, جو تعبیر ہے, وہ غلط ہوتی ہے. یہ کبھی نہیں کہتا فلسفی کہ ہر شے کی علت لازمی ہے. فلسفی کہتا ہے ہر معلول کے لیے کوئی علت درکار ہے. دونوں میں بہت فرق ہے. ہر معلول کسی نہ کسی علت کا محتاج ہے. یہ نہیں کہا جاتا کہ ہر موجود علت کا محتاج ہے, ہر شے علت کی محتاج ہے. نہیں, ہر حادث, ہر متغیر کسی نہ کسی علت کا محتاج ہے. اب کائنات پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو کائنات میں ہمیں جتنی چیزیں نظر آتی ہیں ان میں تغیر نظر آتا ہے, ان میں تبدیلی نظر آتی ہے, وہ چینج ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں, وہ حادث ہیں. چونکہ کائنات حادث ہے اس لیے ہم مجبور ہیں یہ تسلیم کرنے پر کہ کوئی نہ کوئی کائنات کا خالق ہے. جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کائنات کا خالق ہم مان لیں کہ کوئی خالق نہیں ہے, انہیں یہ ثابت کر دینا چاہیے کہ کائنات معلول نہیں ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کائنات معلول ہے. جب کائنات معلول ہے تو کہیں نہ کہیں اس کی علت ہوگی. اب اگر علت ہے تو وہ کیسی علت ہو سکتی ہے؟ یہاں پر آ کر پھر ذہن جو ہے وہ ٹھٹکتا ہے. توحید کا مسئلہ ہے. ہم کہتے ہیں کہ اس پوری کائنات کا خالق بس ایک ہے. توجہ رہے, اس پوری کائنات کا خالق بس ایک ہے. لیکن یہی لا آف کاز اینڈ افیکٹ جو ہمیں بتایا گیا, اس میں ایک خاص اصول یہ بتایا گیا کہ لا یصدر من الواحد الا الواحد, ایک کاز سے ایک ہی افیکٹ وجود میں آ سکتا ہے, ایک علت سے ایک ہی معلول وجود میں آ سکتا ہے. یہ ہمارا تجربہ ہے. بہت پرانی مثال ہے, کتابوں میں فلسفے کے موجود ہے, کلاس میں یہی مثال دی جاتی ہے. حرارت کی ضرورت ہے تو نار, آگ, آگ حرارت کی علت ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ آگ روشن کی جائے اور اس سے حرارت بھی پیدا ہو اور برودت بھی پیدا ہو, سردی بھی پیدا ہو, گرمی بھی پیدا ہو. یہ ممکن نہیں. آگ سے گرمی وجود میں آئے گی, سردی وجود میں نہیں آئے گی. برف سے سردی وجود میں آئے گی, ٹھنڈک وجود میں آئے گی, گرمی وجود میں نہیں آئے گی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک علت سے ایک ہی معلول وجود میں آتا ہے. یہ تقریبی مثال ہے, دقیق مثالیں کچھ اور ہیں. تقریبی مثال ہے ذہن کو بحث سے قریب لانے کے لیے. ایک علت سے ایک ہی معلول وجود میں آ سکتا ہے, ذہن انسانی کا تجربہ یہی ہے. اب ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ مختلف چیزیں ہیں کائنات میں, متباین, متضاد, مختلف چیزیں. اب ہم کیسے تسلیم کر لیں کہ اتنی تمام مختلف چیزوں کا خالق ایک ہی ہے؟ یہ ہے وہ بنیادی فکری الجھن جس کی بنا پر بڑے دیانتدار کافر مشرک رہ گئے.
دیکھیے آپ کے نفس میں اتنی بلندی ہونی چاہیے کہ اگر کافر بھی دیانت دار ہو تو اسے دیانت دار کہیں آپ. اتنی پستی نفس مسلم میں نہ آ جائے کہ اگر کوئی مومن ہو تو اسے بھی کافر کہتے رہیں. اتنی بلندی ہونی چاہیے کہ کافر بھی اگر دیانت دار ہو تو اسے دیانت دار کہتے رہیں. میں سوچتا ہوں آپ سب کا تجربہ ہوگا, اس بزم میں بہت سے بزنس مین ہوں گے. آپ غور فرمائیے کہ آج کل یہ بات زبان پر آ بھی جاتی ہے بعض حضرات کے, جو بہت المناک بات ہے, تکلیف دہ بات. کہتے ہیں جناب, اب یہ ظاہر ہے جملہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر کہیں کمزوری ہے تو اس کی اصلاح ہو جائے. کہتے ہیں کہ بزنس اگر کریں تو کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ مسلمان سے کرنے میں دھوکہ ہو جاتا ہے اور کافر سے بزنس کرنے میں کوئی دھوکہ نہیں ہوتا. دیکھیں یہاں یہ لوگ کہہ رہے ہیں ایسا ہی ہے جناب. میں بزنس مین تو نہیں ہوں, میرا ذاتی کوئی تجربہ نہیں ہے, مگر یہ بات کہتے ہیں لوگ. اب ایک سوال ہے میرا, جو بت پرست, جو کافر, اصطلاحاً کافر ہے, وہ دنیا کے مال اور دنیا کی متاع کے لیے بے ایمانی نہیں کرتا, کیا ضرورت ہے کہ وہ خدا کے مسئلے میں بے ایمانی کرے؟ غور طلب بات ہے. صرف ملامت کرتے رہنا, صرف ہدف ملامت بنانا, صرف شکوہ کرنا, تحقیر کرنا, تذلیل کرنا, تنقید کرنا آسان ہے, مگر آپ کو معلم بشریت اگر بننا ہے فرزند توحید ہونے کی حیثیت سے, تو آپ کو دل سوزی کے ساتھ غور کرنا ہوگا کہ اس کی مشکل کیا ہے. مگر جو لوگ مشکلات پیدا کرنے میں آسودگی محسوس کرتے ہوں وہ مشکل کشائی کا ہنر کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ ہمارے اوپر ذمہ داری ہے فرزند توحید ہونے کی حیثیت سے کہ ہم ہر انسان کے ذہن کو پڑھنے کی کوشش کریں. آخر وجہ کیا ہے کہ یہ انسان حقیقت توحید سے دور ہے؟ سبب کیا ہے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق ہونے کے باوجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت نہیں رکھتا؟ کیا سبب ہے؟ اس کو حقارت سے دیکھنے کے بجائے اس نقطۂ نظر سے دیکھیں کہ اس کی مشکل کیا ہے. یہ تہذیب آپ کو کہیں اور نہیں ملے گی, یہ صرف آل محمد میں ملے گی کہ جب کوئی آتا تھا سب و شتم کرتا تھا تو صبر و استقامت سے سنتے تھے, اور جب وہ سب و شتم کر لیتا تھا تو کہتے تھے تیری کوئی مشکل تو نہیں ہے. چاہے وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کردار ہو, چاہے وہ امام حسن مجتبی علیہ السلام کی سیرت ہو, چاہے وہ حضرت سید الساجدین علیہ السلام کی سیرت ہو, وہ پوچھتے تھے کہیں تیری کوئی مشکل تو نہیں, کوئی ایسی مشکل تو نہیں ہے کہ جسے ہم رفع کر سکیں؟ کیا سبب ہے کہ تو سب و شتم کر رہا ہے؟ اگر وہ بے معرفت ہے تو اس کی معرفت میں اضافہ فرمائیے. تو یہ ایک فکری مشکل ہے, دشواری ہے کہ انسان کو توحید سمجھ میں نہیں آتی. صرف اس لیے سمجھ میں نہیں آتی کہ ابھی تک ہمارا ذہن علت و معلول کے ان سلسلوں میں ہے جہاں یہ قاعدہ ہی نافذ ہوتا ہے کہ لا يصدر من الواحد الا الواحد, ایک علت سے ایک ہی معلول وجود میں آتا ہے. غور فرما رہے ہیں, ہمیں خود پروردگار عالم نے ایک تو نفس عطا کیا ہے اور پھر اس نفس سے مافوق وہ ہستیاں پیدا کی ہیں جن کے اندر یہ جوہر موجود ہے,
कि हमें खुद उनकी ठोकरों से जिंदगी भी मिलती हुई नजर आती है और उनकी ज़र्ब शमशीर से मौत भी मिलती हुई नजर आती। नबी या इमाम के वजूद के साथ जो फवाइल और मुअज्जज़ात का बयान होता है, ये मुअज्जज़ात का बयान नबी या इमाम की ज़ात की वस्फ का वस्फ तो है अपनी जगह, मगर जितने मुअज्जज़ात हैं ये दरअसल हमारे जहन को तौहीद तक ले जाते हैं। तौहीद हक समदी, परवरदिगार आलम की मारिफत तक ले जाते हैं, चाहे वो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्जज़ात हों या मासूमीन के मुअज्जज़ात हों। अब इस बहस को, मुअज्जज़ात की बहस को समझने के लिए, मुअज्जज़ात सुदूर में कैसे आते हैं, कैसे वजूद में आते हैं, इस बहस को समझें ज़रा। आपका नफ्स, मैंने कहा सबसे पहली बात तो यह है कि यह नफ्स ऐसा है कि जो हमेशा से आपके पास नहीं था, इसका हादिस होना यह गवाही देता है कि कोई कदीम है। लेकिन इसके बाद वो जो कदीम है उसने इस नफ्स को बनाया कैसा? मुजर्रद नफ्स है। मुजर्रद के मानी क्या है? कि इसमें मादे की कोई खसूसियत नहीं पाई जाती, मैटर की प्रॉपर्टीज़ इसमें पाई नहीं जाती, नफ्स के अंदर नहीं पाई जाती। और ये तजर्रुद तीन मरहलों में है, एक तजर्रुद बरज़खी है, एक तजर्रुद अक्ली और उकलाई और उकलानी है, और एक माफोक तजर्रुद है। आपका नफ्स, एक एक मिसाल देकर गुफ्तगू को आगे बढ़ा दूँ, और इन मिसालों के लिए भी लुत्फ इलाही यह है कि परवरदिगार आलम ने खुद आपकी जिंदगियों में वो अपनी निशानियां और वो आयात और वो दलायल रख दिए हैं कि उसकी हुज्जत तमाम हो जाए। तजर्रुद के मानी क्या है? मादा किसी न किसी वास्ते से देखता है, रूह नफ्स बिला वास्ता देख सकता है। तवज्जो रहे, जब तक नफ्स इस कफसे अंसुरी में है वो देखने के लिए इन आंखों का मोहताज। लेकिन अगर नफ्स इस कफसे अंसुरी से बेनियाज हो जाए तो देखने के लिए इन आंखों का मोहताज नहीं होगा, बेनियाज हो जाएगा। जब तक नफ्स इस कफसे अंसुरी में है सुनने के लिए इन कानों का मोहताज, जब ये नफ्स इस कफसे अंसुरी से बेनियाज हो जाए तो सुनने के लिए इन कानों का मोहताज नहीं होगा। आपका नफ्स, अभी आपके नफ्स की बात हो रही है, अभी आपके नफ्स की बात हो रही है। इसी तरह आपको हवास से खमसा अता किए गए जाहिरी, जब तक नफ्स कफसे अंसुरी में है, बदन मादी में है, उस वक्त तक नफ्स इन्हीं हवास से खमसा से काम लेगा और इन्हीं आज़ा से काम लेगा, इन्हीं जवारह से काम लेगा, इन्हीं वसाइल से काम लेगा, इन्हीं वसाइत से काम लेगा। यही वसीले, यही वास्ते, यही जरिए, यही उसके आज़ा और जवारे। लेकिन जब यही नफ्स आपका जरा सा इस कफसे अंसुरी से बेनियाज हो जाए तो वो हरगिज मोहताज नहीं है, ना आंख का, ना कान का, ना जबान का। इस चीज की हुज्जत तमाम करने के लिए अल्लाह ने ख्वाब दिखाने का सिलसिला कायम किया। आप सब ख्वाब देखते हैं, नहीं देखते हैं? ख्वाब देखते हैं। देखिए, ख्वाब बाजार में पड़ी हुई कोई चीज नहीं है,
آپ کی بحث جو معرفت نفس کی ہے اس میں منامات اور خواب ایک اہم بحث ہے. آخر یہ کیا کیفیت گزرتی ہے نفس پر کہ آپ خواب دیکھتے ہیں؟ سو رہے ہیں بظاہر، بستر پر ہیں، آنکھیں بند ہیں، کان بند ہے، جسم بالکل معطل ہے. تجربہ کر لیجئے، بھری بزم میں آپ بیٹھے ہوں، تھکے ہوئے ہوں، نیند آ جائے، لوگ باتیں کرتے رہیں گے، آپ کو ان کی بات سنائی نہیں دے گی. ایک ہی جگہ بیٹھے ہیں، سمجھ لیں اسے اچھی طرح سے، ایک جگہ بیٹھے ہیں، آپ کے اطراف میں عزیز اقربا بیٹھے ہیں، وہ گفتگو کر رہے ہیں، آپ ان کی گفتگو نہیں سن رہے ہیں، وہ بیٹھے ہیں، آپ انہیں دیکھ نہیں رہے ہیں، وہ کچھ کھا رہے ہیں، اس کی خوشبو آپ محسوس نہیں کر رہے ہیں. لیکن اسی وقت آنکھیں بند ہیں، خارجی دنیا سے کچھ نہیں دیکھ رہے ہیں، مگر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اچانک اٹھے اور بہت حشاش بشاش اٹھے، سب نے کہا بھائی خیریت تو ہے؟ کہا ہاں بہت اچھا خواب دیکھا، آنکھیں بند تھی تو دیکھا کیسے. اس وقت آپ یہ نہیں کہتے کہ غلط کہہ رہے ہو، جھوٹ بول رہے ہو، غلط بیانی کر رہے ہو، ہم یہاں بیٹھے تھے، ہمیں تو تم دیکھ نہیں رہے تھے، اور مرحوم دادا جان کو کیسے دیکھ لیا؟ جو یہاں موجود نہیں ہیں انہیں دیکھ لیا؟ جنہیں ہم سپرد خاک کر چکے ہیں انہیں دیکھ لیا؟ اور ہم سامنے قریب میں بیٹھے تھے نہیں دیکھا؟ ہماری باتیں نہیں سن رہے تھے، ہم قہقہے لگا رہے تھے نہیں سن رہے تھے، ان کی باتیں سن کے ہم سے سنا رہے ہو؟ یہ جو خواب ہے، اس ایک فینومینن کو اگر آپ اسٹڈی کریں، اس ایک مظہر کو، تو آپ بہت سے نتائج تک پہنچیں گے. اسی خواب سے تجرد نفس بھی ثابت ہوتا ہے، اور اسی خواب سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نفس اتنا قوی ہے کہ جب اس قفص عنصری سے بے نیاز ہو جائے تو پھر جسم تو مکان میں محصور رہے گا. آپ کا نفس مکان سے لامکان تک کی سیر کر سکتا ہے. اس ریلیٹیویٹی کو سمجھیے. آئنسٹائن نے جو ریلیٹیویٹی پیش کی ہے وہ صرف عالم طبیعیات کی ریلیٹیویٹی ہے، عالم برزخ کی ریلیٹیویٹی، عالم مجردات کی ریلیٹیویٹی، وہ اضافیت، وہ نسبیت، یہ سب آپ کی توجہ چاہتی ہے. اور یہ مباحث نکل کے سامنے آتے ہیں صرف معرفت نفس کی بحثوں سے. نفس کی بحث، آخر اپنے نفس کے بارے میں آپ جب جسم کا مطالعہ کر رہے ہیں، جسم کے ایک ایک درد کا مطالعہ کر رہے ہیں، ایک ایک عارضے کا مطالعہ کر رہے ہیں، جو کچھ طاری ہوتا ہے جسم پر، جتنے عوارض ہیں سب کی اسٹڈی آپ کرتے ہیں، تو نفس کے عوارض کی اسٹڈی کیجئے. خواب ایک بڑی حقیقت ہے، دیکھتے ہیں آپ، خواب کو خواب نہیں حقیقت سمجھیں. یہ حقیقت ہے، موضوع ہے اہم. اور اس سے ایک بات بس عرض کروں، ایک جملہ، تاکہ گفتگو فلسفے اور فضیلت کی ساتھ ساتھ چلتی رہے.
جب آپ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں خواب میں تو آپ دیکھ لیتے ہیں، اور نہ آپ کو شک ہوتا ہے دیکھنے میں، نہ جب آپ کسی کو بیان کرتے ہیں تو شک ہوتا ہے دیکھنے میں. آپ کا نفس کمزور ہے، اس لیے جب تک یہ آنکھیں بند نہیں ہوتی چشم برزخی باز نہیں ہوتی. ایسا کیوں ہے؟ چونکہ نفس کمزور ہے. لیکن جس کا نفس قوی ہو اس کی یہ آنکھیں بھی کھلی رہیں گی، چشم دل بھی کھلی رہے گی. اسی لیے کہتے ہیں مصطفیٰ جیسے آگے دیکھتے تھے ایسے ہی پیچھے دیکھتے تھے. دیکھیے بہت سی باتیں ہیں جو سیرت کی اور شمائل کی اور فضیلت کی کتابوں میں پڑھ کر ایک سادہ دل مومن باور تو کر لیتا ہے، مگر شیطانی وسوسے آتے رہتے ہیں. ارے بھائی فضیلت ہے اس کی کوئی، نعوذ باللہ، فضیلت ہے ایسے کہتے ہیں جیسے اس کی کوئی علمی حقیقت نہ ہو، نعوذ باللہ. اور کہیں کوئی بہکا ہوا حکیم و فلسفی آ گیا تو وہ اور مشکلات کھڑی کر دیتا ہے، وہ شکوک و شبہات کے دروازے کھل جاتے ہیں. اس لیے ایک چھوٹی سی فضیلت ہے حضور کی، ٹھہر کر جملہ سنیے گا، بہت ہی معتبر، بہت ہی مستند محدثین نے اور علماء نے اور فقہا نے یہ بات لکھی ہے کہ حضور جس طرح آگے دیکھتے تھے اسی طرح پیچھے دیکھتے تھے. اس سے ایک طرف حضور کے نفس کی قوت سمجھ میں آتی ہے، اور دوسری طرف یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ بہرحال وہ ہمارے جیسے نہیں تھے. بہرحال وہ ہمارے جیسے نہیں تھے، بیداری میں جیسے آگے دیکھتے تھے ویسے ہی پیچھے دیکھتے تھے. مڑ کے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی پیغمبر. کبھی پیغمبر کو مڑ کے دیکھنے کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی تھی. اس کے معنی کیا ہیں؟ زندگی میں، زندگی میں، زندگی میں پیغمبر نے یہ بتا دیا کہ حجاب مادی ہمارے لیے حجاب نہیں ہوتا. جیسے زندگی میں آگے دیکھتے تھے ویسے ہی پیچھے دیکھتے تھے، ویسے ہی آج اگر ان کا جسم مبارک مسجد نبوی میں مدفون کیا جا چکا ہے تو یہ حجاب مادی حجاب نہیں ہے. آج بھی وہ دیکھتے ہیں، وہ سنتے ہیں، صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. توجہ ہے؟ اس لیے کہ ایک اصول طے ہوا، اصول یہ طے ہوا کہ نفس مبارک مصطفیٰ وہ ہے جو اتنا قوی ہے کہ مادہ حجاب نہیں بن سکتا. ایک طرف یہ ہے کہ مادہ حجاب نہیں بن سکتا، ہم اگر معرفت حق میں پیچھے ہیں تو اسی لیے کہ مادی دنیا میں ہیں. مادی دنیا میں، دنیا دار غفلت ہمارے لیے، ہمارا نفس کمزور ہے، ان کا نفس قوی ہے، تو مادہ حجاب نہیں بن سکتا. جب یہ طے ہو گیا کہ حجاب نہیں بن سکتا تو اسے تعلی نہ سمجھیں،
نفس مصطفیٰ نے کہا لو کشف الغطاء لمزددت یقینا، اگر پردے ہٹا دیے جائیں تو علی ابن ابی طالب کے یقین میں اب کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا. یہ تعلی نہیں ہے، یہ صرف اعلان نہیں ہے، یہ صرف خطابت نہیں ہے کہ علی علیہ السلام خطیب تھے انہوں نے کہہ دیا، یہ ایک حقیقت ہے. مادہ ان کے نفوس قدسیہ کے لیے حجاب نہیں بن سکتا. کہیں حجاب نہیں بن سکتا. جب مادہ حجاب بن ہی نہیں سکتا تو غیب و شہود کی تمیز تو وہاں آتی ہے جہاں حجاب درمیان میں ہو. جسے تم غیب کہتے ہو وہ ان کے لیے شہود ہے. گفتگو بہت بلندیوں تک پہنچ گئی، گفتگو بہت بلندیوں تک پہنچ گئی. بس اب ذرا سا یہاں پر ٹھہر کر، آپ کا نفس، ہمارا نفس کمزور ہے تو اس کو قوت عطا کرنے کی فکر بھی ہونی چاہیے. استعداد نفس میں ہے، صلاحیت نفس میں ہے. اسی لیے کہا گیا قد افلح من زکاہا وقد خاب دساہا، جس نے اس نفس کی پرورش کی، پروان چڑھایا، وہ فلاح پانے والا ہے. جس نے خود اپنے نفس کو کچل ڈالا وہ ناکام ہے، وہ خائب و خاسر ہے. نفس کو پروان چڑھانا ہے، نفس کو قوت بخشنی ہے، نفس کی پرورش کرنی ہے. اور نفس کی پرورش کس سے ہوگی؟ یہ طے ہو جائے کہ نفس ہے مجرد، تو نفس کی پرورش بھی ان چیزوں سے ہوگی کہ جو مجرد ہوں گی. جسم مادی ہے تو جسم کی غذا بھی مادی ہوتی ہے، جسم خاکی ہے تو جسم کی غذا بھی خاک سے روئیدہ ہوتی ہے. نفس مجرد ہے تو نفس کی غذا بھی مجرد ہونی چاہیے. نفس کی غذا اسی لیے بس نفس پرورش پاتا ہے، پروان چڑھتا ہے دو چیزوں سے، علم اور عمل. علم زمین سے روئیدہ نہیں ہوتا اور عمل خود نفس انجام دیتا ہے. دیکھیے، آپ اسے درس سمجھیں، موعظہ سمجھیں، نصیحت سمجھیں، میری طرف سے ہدیہ سمجھیں، جو بھی سمجھیں، ایک جملہ ذہن نشین کر لیں اور وہ یہ ہے، ادبی تعبیر ہے، نفس انسانی کو طائر لاہوتی کہتے ہیں. روح انسانی طائر لاہوتی ہے. یہ طائر کی ترکیب بہت ہی حسین ترکیب ہے، اڑنے والا پرندہ، اس کی پرواز ہمیشہ بلندیوں کی طرف ہوتی ہے. اس کی پرواز ہمیشہ بلندیوں کی طرف ہوتی ہے. طائر لاہوتی، آپ کی روح، آپ کا نفس طائر لاہوتی ہے. لیکن طائر کبھی ایک پر سے نہیں اڑ سکتا، دو پروں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک پر سے نہیں اڑ سکتا کوئی پرندہ، ایک پر سے نہیں اڑ سکتا، دو پروں سے اڑے گا. روح کے ارتقاء کے لیے، نفس کی پرواز کے لیے جو دو پر ہیں، دو بالوں پر، ایک کا نام علم ہے، ایک کا عمل. بغیر عمل کے پرواز نہیں کر سکتے. صرف علم کی بنا پر پرواز ممکن نہیں ہے. اور آپ دیکھیں تو علم عمل سے جدا ہو بھی نہیں سکتا.
خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمایا ہے کہ العلم یحتف بالعمل، علم عمل کو آواز دیتا ہے، فَإِنْ أَجَابَ وَإِلَّا ارْتَحَلْ، علم کی پکار پر اگر عمل موجود ہو جاتا ہے، وجود میں آ جاتا ہے تو علم وہاں پر ٹھہرتا ہے، وَإِلَّا ارْتَحَلْ، اور اگر عمل وجود میں نہیں آتا تو علم وہاں ٹھہرتا ہی نہیں، گزر جاتا ہے۔ اس لیے دنیا میں بس ایک ہی چیز ہے، عالم جو ہوگا وہ باعمل ہوگا، جو بے عمل ہوگا وہ عالم نہیں عیار ہوگا۔ عالم کے معنی ہے کہ باعمل ہوگا، اس لیے کہ عمل یوں بھی، اب لسانیات کے مسئلے کی طرف اشارہ کر دوں، علوم ادب میں ایک علم نحو، ایک علم صرف، ایک علم اشتقاق۔ علم اشتقاق پر غور کیجیے گا تو علم اور عمل دونوں ایک ہی باب سے ہیں، عین لام میم علم میں ہے، عمل میں کیا ہے؟ عمل میں کیا ہے؟ کوئی اور اجنبی حرف ہے؟ کوئی نیا حرف ہے؟ علم عمل سے جدا ہو سکتا ہے؟ علم عمل سے جدا ہو سکتا ہے؟ علم میں عین لام میم، عمل میں کیا ہے؟ عین لام میم، میم آگے ہو گیا، لام پیچھے ہو گیا، حروف وہی ہیں، حروف وہی ہیں، جوہر ایک ہے۔ علم و عمل کا جوہر ایک ہے، توجہ ہے؟ علم و عمل کو جدا کر نہیں سکتے، ممکن نہیں ہے کہ دونوں جدا ہو سکیں، فلسفیانہ طور پر ممکن نہیں ہے کہ علم و عمل جدا ہو سکیں، ممکن نہیں ہے کہ علم بغیر عمل کے وجود میں آ سکے، ممکن نہیں ہے کہ عمل بغیر علم کے وجود میں آ سکے۔ جو لوگ عمل کرتے ہیں علم کے بغیر، ان کا عمل اسی لیے ضائع کہا جاتا ہے۔ جو جاہل ہے، جو نادان ہے، جو شریعت سے واقف نہیں ہے، اس پر عالم کی تقلید اسی لیے واجب ہے کہ عمل ضائع نہ ہو جائے۔ توجہ ہے، مسائل کو سمجھیے، علمی اعتبار سے، فکری اعتبار سے، فلسفیانہ اعتبار سے، منطقی اعتبار سے سمجھیے۔ عمل بغیر علم عمل ہی نہیں ہے، کار عبس ہے، عبس اور عمل متضاد چیزیں ہیں۔ عمل وہی عمل ہوگا جو علم کی روشنی میں ہو، ورنہ عبث ہوگا۔ آپ کی زندگی عبث کاموں کے لیے نہیں ہے، آپ کی زندگی، آپ کا نفس عزیز، آپ کی صلاحیتیں، آپ دیکھیے بہت سے لوگ لفظ تقلید سے، وقت آج بھی زیادہ صرف ہو جائے گا، لیکن مجھ پر کچھ فرائض ہیں، وہ فرائض ادا کرنے ہیں، مجھے ممبر کی وفاداری
کا خیال رہتا ہے. ممبر کس سے منسوب ہے؟ اس کی مرضی کیا ہے؟ اس کا مزاج کیا ہے؟ اس کا تقاضا کیا ہے؟ اس کا مطالبہ کیا ہے؟ آپ کے مطالبے آپ بھی میرے لیے تبھی تک معتبر ہیں جب تک آپ ممبر کے وفادار رہیں. آپ تب تک معتبر جب تک آپ ممبر کے وفادار ہیں. تو بہرحال یاد رکھیں کہ یہ مسئلہ ہمارے جوانوں کے لیے بڑا عجیب و غریب مسئلہ بن گیا ہے. ہماری خواتین بھی سن رہی ہیں، مائیں بہنیں سن رہی ہیں، سب سنیں اور سمجھیں اس مسئلے کو اور گھروں میں تربیت کریں بچوں کی. ایک ہی مطالبہ ہے آپ سے اسلام کا، اگر آپ کو اپنے نفس کو بلندی تک لانا ہے. نفس اسلام چاہتا ہے کہ آپ ہلاک نہ ہو، آپ برباد نہ ہو، آپ ضائع نہ ہو جائیں. آپ کا نفس یہ گوہر عزیز، یہ جسے بنا کے اللہ نے ناز کیا ہے، اسے آپ پامال نہ کر دیں، برباد نہ کر دیں، ضائع نہ کر دیں. اس لیے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے صرف دو چیزیں ہیں، علم اور عمل. ایک ہی چیز بچے کی تربیت ہونے چاہیے، بیٹا جو قدم اٹھانا علم کی روشنی میں اٹھانا. اس جملے سے کسی کو اعتراض ہے؟ بیٹا جو قدم اٹھانا علم کی روشنی میں، جہاں علم نہ ہو وہاں قدم نہ اٹھانا. علم کی دو صورتیں ہیں، یا خود علم حاصل کر لو مکمل، مجتہد ہو جاؤ، اور اگر خود مجتہد نہیں ہو تو ایسا نہ کرو کہ بالکل ہی جہالت کے اندھیرے میں چلے جاؤ. پھر جو عالم ہے اس کے علم کے پرتوں میں قدم رکھو. بھائی فرض کیجئے کہ کوئی رئیس ہے، امیر ہے، کبیر ہے، اس کے پاس پیسے ہیں، وہ روشنی کا اہتمام کر سکتا ہے. میں فقیر ہوں، مفلس ہوں، میں روشنی کا اہتمام نہیں کر سکتا، مگر راستہ مجھے طے کرنا ہے. تو دو صورتیں ہیں، یا میں کوشش کر کے کچھ ایسا کروں کہ خود روشنی کا انتظام کر لوں، اور اگر خود روشنی پیدا نہیں کر سکتا تو اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اس کی جلائی ہوئی روشنی میں راستہ طے کر لوں. اور اگر یہ ضد ہے کہ اس کی روشنی ہم نہیں لیں گے اور ہمارے پاس روشنی ہے نہیں، تو پھر جہاں آپ کا دل چاہے چلے جائیں، پھر نجات مشکل ہے. ٹھوکریں کھا کے اتفاق سے بچ گئے تو رحمت خدا. اسلام، شریعت، دین آپ سے مطالبہ کرتا ہے جو قدم اٹھائیں علم کی روشنی میں. تقلید، لفظ تقلید سے الجھن نہ پیدا کریں. تقلید آپ کی عقلوں پہ پابندی نہیں بٹھانے کا نام ہے، تقلید نام ہے. تقلید کی ٹیکنیکل ڈیفینیشن یہ ہے کہ ماہر کار کی رائے کے مطابق کار انجام دینا. عالم کی رائے کے مطابق عمل کرنے کا نام ہے تقلید. تقلید کوئی پھانسی کا پھندہ نہیں ہے، اور اگر یہ پھندہ ہے بھی تو عمل کرنے والے کے لیے نہیں، فتویٰ دینے والے کے لیے.
اسے سمجھیں اور خدا کے واسطے ملت میں، مذہب میں، دین میں تفرقہ برپا نہ کریں، خوف خدا کریں، تفرقہ نہ کریں، تفرقے کا حساب دینا ہوگا۔ امام معصوم نے کہا ہے اگر جاہل اپنی زبان بند کر لے تو کبھی اختلاف نہ ہو۔ اسلام میں بھی اختلاف اسی لیے ہوا، ملت اسلامیہ فرزندان توحید 73 فرقوں میں بٹے تو اس لیے کہ دروازہ علم کو بند کر دیا، جاہلوں نے ممبر سنبھال لیا۔ اگر علی سے اسلام لیتے کوئی تفرقہ نہ ہوتا۔ صرف ایک بات ہے، اسے لکھ لیں، اگر علی سے اسلام لیتے کوئی تفرقہ نہ ہوتا۔ جب باب علم موجود ہو، اب یہ میرا مزاج تو نہیں ہے مگر میں ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں، کبھی کبھی کچھ ہلکا جملہ بھی کہہ دینا چاہیے۔ دروازہ پاٹو پاٹ کھلا ہوا ہو، پھر بھی انسان دروازہ چھوڑ کر دیوار ڈانک کر داخل ہونا چاہے تو یہ شرافت نفس کے خلاف ہے۔ عزیزو، جوانو، بزرگو، ہم بندگی کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ نفس کا ارتقاء تب ہوگا جب ہم علم کی روشنی میں عمل کریں، اس نفس کو بکھرنے سے بچائیں۔ بہت دقیق فلسفیانہ بحثیں تھیں، انہیں چھوڑ رہا ہوں، اب وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے، لیکن یہ یاد رکھیں خلاصہ تمام بحثوں کا صرف یہ ہے کہ نفس آپ کا گوہر نفس، یہ حقیقت مجردہ ہے اور اس کی غذا، اس کی پرورش صرف ایک چیز سے ہو سکتی ہے اور وہ ہے علم۔ علم حاصل کرو اور علم کو، علم کے سانچے میں ڈھلو، اسی کا نام ہے عمل۔ نفس میں اشتداد وجودی، دیکھیے اشتداد وجودی اس ترکیب کو سمجھیے گا۔ اشتداد کہتے ہیں شدت پیدا ہونا۔ یہ نور ہے، اس کی بہت سے بلب ہوتے ہیں، تو ایک وہ 0 پاور کا بلب بھی ہوتا ہے، ایک 1000 پاور کا بلب بھی ہوتا ہے۔ اس 0 پاور کے بلب میں اگر ہم نور بڑھانا چاہیں تو اس کو کہیں گے اشتداد وجودی، کہ ہم اس میں نور کی شدت پیدا کر رہے ہیں، ہے نا؟ اور یہ ممکن ہے، ممکن ہے یا نہیں؟ جس طرح 0 پاور کے بلب کو 1000 اور اس سے بھی زیادہ بنایا جا سکتا ہے، اسی طرح ہمارا اور آپ کا نفس ہے۔
یہ جو آپ کے آغوش میں بچے آتے ہیں یہ گویا زیرو پاور کا بلب ہے آپ کو دے دیا گیا. اب آپ کا یہ کام ہے کہ انہیں کتنا نور بھر سکتے ہیں ان میں, اور نور بھرنے کے لیے کرنا کیا ہوگا, توجہ رہے, نور کی قوت بڑھانے کے لیے صرف یہ ممکن نہیں ہے کہ ستون تو بڑے سے بڑا لگا دیں مگر الیکٹرک کرنٹ اور اصل جو پاور ہے وہ نہ بڑھائیں, یہ ممکن نہیں. اس لیے ضرورت ہے کہ وہ اصل پاور جو الیکٹرک کرنٹ ہے جو آنکھوں سے نظر نہیں آتا وہ بڑھائیں. غور فرمایا آپ نے, نفس کو اگر تربیت دے کر اشتداد وجودی پیدا کرنا ہے کہ نفس قوی ہو جائے, نفس بلند ہو جائے, نفس بالیدہ ہو جائے, نفس کا تزکیہ ہو جائے, تو پھر نفس کی صرف ایک صورت ہے اور وہ کیا ہے, علم حاصل کرتے چلے جائیں زیادہ سے زیادہ, معرفت علم معرفت علم معرفت علم معرفت, اور اسی علم و معرفت کی روشنی میں عبادت و ریاضت عبادت و ریاضت عبادت و ریاضت. دونوں کلمات میں عرض کر رہا ہوں, اور فرمایا آپ نے علم اور عمل یہی انسان ساز عناصر ہیں, انسان ساز, انسان ساز عناصر صرف علم اور عمل ہیں, کوئی اور چیز نہیں. اور جب عقل بشری طے کر لے کہ انسان ساز عناصر صرف علم اور عمل ہیں تو راہ نہیں رہ جاتی سوائے اس کے کہ دروازہ علم تک پہنچے انسان. ممکن نہیں ہے کہ کہیں اور سے نفس کو آسودگی مل جائے. اور بس اب ایک کلمہ گفتگو اور آگے بڑھا دوں, حالانکہ وقت تمام ہو چکا تقریباً, لیکن ایک کلمہ آگے بڑھاؤں گفتگو, کہ یہ نفس میں جو صلاحیت ہے من جملہ علامات تجرد, تجرد کی مثال, سب ادھوری ادھوری باتیں ہیں چھوڑ چھوڑ کے آگے بڑھ رہا ہوں, جو بیچ میں گیپ ہے وہ آپ کی ذہانتیں خود پور کریں گی, وہ خواب کی بحث ادھوری رہ گئی, اس سے جتنے احکام ثابت ہوتے ہیں وہ چھوڑ دیے میں نے. اب علم اور نفس کا رشتہ دیکھیں, علم بھی مجرد ہے نفس بھی مجرد ہے, علم مجرد ہے, علم کو تولا جا سکتا ہے کسی ترازو پر؟ نہیں تولا جا سکتا. نفس کو بھی نہیں تولا جا سکتا, جسم ہے جو تولا جاتا ہے, نفس نہیں تولا جاتا. علم بھی مجرد ہے نفس بھی مجرد ہے, اس لیے ان دونوں کا رشتہ ہے. علم بڑھتا چلا جاتا ہے تو وہ نفس کا حصہ بن جاتا ہے, توجہ رہے. آپ جب جسمانی غذا لیتے ہیں تو یہ غذا جسم کا حصہ بنتی ہے یا نہیں؟ یہ جو غذا لیتے ہیں, آپ روٹی کھاتے ہیں, آپ سبزی کھاتے ہیں, آپ گوشت کھاتے ہیں, یہ جسم کی کا حصہ بن جاتے ہیں. اسی طرح علم نفس کا حصہ بن جاتا ہے, اور دونوں میں فرق ہے. مادی غذا میں کچھ چیزیں وہ ہیں جو جسم کا حصہ نہیں بن جاتی, بن سکتی تو انہیں جسم دور کر دیتا ہے, لیکن روح مجرد ہے, نفس مجرد ہے, اور علم بھی مجرد ہے. علم کا کوئی ایک شائبہ ایسا نہیں ہے, علم کا کوئی ایک جز ایسا نہیں ہے کہ جو نفس کا حصہ نہ بن سکے. اور اس لیے علم حاصل کرتے چلے جائیں نفس قوی ہوتا چلا جائے گا. صرف علم کو حصہ نفس بنانے کے طریقے کا نام ہے عمل. علم
حصہ نفس تبھی بنے گا جب وہ عمل بن جائے. چیز ایک ہے, حصہ نفس بن گیا تو عمل ہو گیا. اور جیسے جیسے جتنا بھی علم حاصل کرتے چلے جائیں, تجرد کی ایک مثال, یہ بھی دلائل تجرد میں, جسم کی غذا آپ لیتے ہیں تو ایک منزل آتی ہے جب جسم کہتا ہے بس, کسی کو میٹھا کتنا ہی پسند ہو مگر وہ جسم کہتا ہے کہ بس اب کافی ہے, اگر اب آپ نے مزید لیا تو ڈاکٹر صاحب کی ضرورت پیش آ جائے گی. لیکن خدا کی قسم, کبھی بھی نفس انسانی یا روح انسانی علم کے سلسلے میں یہ نہیں کہتی کہ بس, اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جسے اللہ نے شہر علم بنایا اس کو بھی کہا کہ دعا کرو تو بس یہ کہ رب زدنی علما, پروردگار مجھے اور علم عطا فرما, اور علم عطا فرما, اور علم عطا فرما. نفس, اب آپ کو اندازہ ہوا کہ نفس کی کوئی انتہا نہیں ہے, کوئی حد نہیں ہے, حد یقف نہیں ہے. یہی نفس کی وہ کیفیت ہے کہ جو فوق تجرد تک پہنچاتی ہے, فوق تجرد. اور اب سوچ لیں, سمجھ لیں کہ جب وہ خود کہہ رہا ہے کہ تم کہو رب زدنی علما, کیا یہ ممکن ہے کہ وہ کہے طلب کرو اور پھر عطا نہ کرے؟ ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے کہ وہ خود کہے طلب کرو اور عطا نہ کرے. یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ وہ کہے طلب کرو اور محمد طلب نہ کریں. یہ ہم جیسے نافرمان بندے تو کر سکتے ہیں, خدا کہے دعا کرو ہم دعا نہ کریں, خدا کہے نماز پڑھو ہم نماز نہ پڑھیں, خدا کہے ہمارے دروازے پر آؤ حج کرو اور ہم حج کرنے کے لیے نہ جائیں. مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ خدا پیغمبر سے کہے یہ کرو اور پیغمبر نہ کریں. ادھر یہ ممکن نہیں کہ پیغمبر طلب نہ کریں, ادھر یہ ممکن نہیں کہ وہ عطا نہ کرے. اب کون بتائے کہ کتنا طلب کیا کتنا عطا کیا؟ نہیں بتا سکتا کہ کتنا طلب کیا, یہ بھی کوئی نہیں بتا سکتا کہ کتنا عطا کیا, مگر اتنا میں بتا سکتا ہوں کہ جتنا لیا سب علی کو عطا کیا. اور اگر علی کو سب عطا نہ کیا ہوتا تو ممکن نہیں تھا کہ علی کو اپنا نفس قرار دیتے. ٹھہریں, علم جب حاصل ہوتا ہے تو حصہ کس کا بنتا ہے؟ علم حصہ بنتا ہے نفس کا. علی نفس رسول
رسول ہیں جو علم ملا حصہ بنا نفس کا. اس میں کوئی شک نہیں کہ علی ہی حق ہے, اس میں کوئی شک نہیں علی حق ہے, اس میں کوئی شک نہیں. علی کا غیر باطل ہے, علی حق ہے, اس میں کوئی شک نہیں. دعائے پیغمبر ہے علی مع الحق والحق مع علی, علی حق کے ساتھ ہیں, حق علی کے ساتھ ہے. اور بات اتنی ہی نہیں کہی, صحیح السند حدیثیں اٹھا کر دیکھیے, دعائے پیغمبر ہے. ممکن نہیں ہے پیغمبر طلب کرے خدا عطا نہ کرے, دعائے پیغمبر ہے. اللہم ادر الحق حیث ما دار علی, پروردگار حق کو ادھر مول دے جدھر علی مل جائے. جزاکم اللہ, جزاکم اللہ. اب ایک جملہ کہہ دوں, بہت سے سوالات کا جواب ہے اس میں. کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں یہ نوری تھے, آپ کہتے ہیں یہ عالم تھے, آپ کہتے ہیں یہ معصوم تھے, تو پھر اگر انہوں نے اچھے کام انجام دیے تو انہیں کس بات کا کریڈٹ, اور ہمارے لیے کیسے نمونۂ عمل. بڑی مشکل ہے نا. میں نے عرض کیا کہ نفس ایک ہوتا ہے گویا کہ زیرو پاور کا, جب یہی نفس قوی ہوتا چلا گیا تو بہت بلند ہو گیا, بہت بلند ہو گیا. نفس بحیثیت کل بلند ہوا نا. آپ کے اندر خیر کرنے کی صلاحیت بھی ہے کمزور, اور شر کرنے کی صلاحیت بھی ہے کمزور. جس کا نفس قوی ہو گیا خیر کرنے کی صلاحیت بھی اس میں پوری ہے, اور اگر وہ شر کرنا چاہے تو شر کرنے کی صلاحیت بھی پوری ہے. کریڈٹ یہ ہے کہ قوت ہونے کے باوجود کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا. نمونہ عمل یہ ہے کہ وہ قدرت رکھنے کے باوجود انتقام نہیں لیتے تھے, تو تم دشمنوں سے انتقام کیوں لیتے ہو؟ نمونہ عمل یہ ہے, وہ جانتے تھے یہ میرا قاتل ہے, علم رکھنے کے باوجود اسے ایلیمینیٹ نہیں کیا. تم شک اور شبہے اور وہم و گمان کی بنیاد پر ایسے گناہ کر بیٹھتے ہو. وہ علم رکھنے کے باوجود, علم رکھنے کے باوجود, معلوم ہے یہ عبد الرحمن ابن ملجم ہے لعنت اللہ علیہ, معلوم ہے, معلوم ہے, کہہ رہے ہیں اس سے, اسے دے رہے ہیں اس کا حصہ, اس کا رزق, اس کی روٹی دے رہے ہیں, بیت المال سے دے رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ میں تو اس دن کا منتظر ہوں جس دن میرے سر کے خون سے میری داڑھی خضاب کرے گا کوئی. اللہ اکبر. علم ہے مگر اسے قتل نہیں کیا, قتل کروایا بھی نہیں علم کے باوجود.
اور ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ذرا سا وہم و گمان ہو جائے، شبہ ہو جائے، تو قبل اس کے کہ وہ حملہ کریں ہم ہی حملہ کر بیٹھتے ہیں، قبل اس کے کہ وہ نقصان پہنچائے ہم نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ معصومین ہیں، اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ پروردگار عالم نے ان سے گناہ کرنے کی صلاحیت سلب کر لی تھی، نہیں، سلب نہیں کی تھی، جو چاہتے کر سکتے تھے، مگر علی حق اسی لیے ہے کہ علی چاہتا تو خود کو سجدہ کروا سکتا تھا مگر نہیں کروایا۔ علی حق اس لیے ہے کہ ہمیشہ حق کو سجدہ کرتا رہا۔ علی کی بندگی کے معنی یہ ہیں کہ جیسے علی نے حق کو سجدہ کیا، آپ بھی حق کو سجدہ کریں۔ بندگی اطاعت، علی کی بندگی کے معنی ہے جیسے وہ ہمیشہ حمد الہی کرتے رہے، آپ حمد الہی کرتے رہے، جیسے وہ ہمیشہ ثناء الہی کرتے رہے، آپ ثناء الہی کرتے رہے، جیسے وہ نعت مصطفیٰ بیان کرتے رہے، آپ نعت مصطفیٰ بیان کرتے رہیں، جیسے وہ خیرات کرتے رہے، آپ خیرات کرتے رہیں، جیسے وہ برائیوں کو مٹاتے رہے، آپ برائیوں کو مٹاتے رہیں۔ یہ علی کی بندگی ہے۔ علی کی بندگی ہے کہ دیکھو علی نے کون سا عمل کس نیت سے کیا، ہر عمل قربتاً اللہ تھا، تو تمہارا ہر عمل قربتاً اللہ ہونا چاہیے۔ یہ علی کی بندگی، اور جب آپ یہ کریں گے تو پھر آپ کا نفس قوی ہوگا، پھر نفس اس منزل تک آئے گا کہ آپ کا ایمان قابل قبول ہو سکے۔ بحثیں رہ گئیں، بہت سی بحثیں تھیں۔ کل غالب کے جس سلام سے میں نے ایک شعر پڑھا تھا، اسی سلام میں ایک شعر اور ہے، مگر اب اس شعر کی طرف آپ کے ذہن کو لے جانے کی فرصت بھی اب باقی نہیں ہے، اب سکت نہیں، بحث بالکل ناتمام اور تشنا اور ادھوری رہ گئی۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ آپ کا نفس بڑے امکانات رکھتا ہے، بے پناہ امکانات ہیں اس نفس میں، لیکن یہ تمام امکانات، یہ تمام امکانات صرف ایک وسیلہ ہے اس کا، علم، اور علم کی روشنی میں عمل، اس کے علاوہ کوئی راہ نہیں ہے۔ ضد، جہالت، خودسری، خودستائی، اپنے خواہشات نفس کے مطابق کرنا، ہم اور آپ اتنا بھی شعور نہیں رکھتے کہ کیا محبت کے تقاضے ہیں کیا نہیں ہیں، یہ بھی انہی سے پوچھیے، یہ بھی انہی سے سیکھیے۔ جتنا وہ کہیں اتنا کیجئے، جو وہ نہ کہیں خود سے کرنے کی کوشش نہ کیجئے، خدا کا خوف کیجئے، آپ کو آپ کے عشق کا واسطہ ہے۔ امام کا واسطہ بہت بڑا ہوتا ہے، امام کا واسطہ نہیں دے رہا ہوں، امام کا واسطہ بہت بڑا ہے، آپ کو خود آپ کے عشق کا واسطہ ہے، آپ کے عشق کا واسطہ ہے۔ علم حاصل کریں، اور من جملہ دیکھیے روح کی غذا کیا ہے، علم روح کی غذا ہے، اور خود یہ ذکر روح کی غذا ہے، یہ ذکر محمد و آل محمد، یہ جسم کی غذا نہیں ہے، یہ روح کی غذا ہے، نفیس ترین غذا روح، اس سے بہتر غذا روح نہیں ہے۔ اور یہی سبب ہے کہ ہم اپنے مرحومین کے لیے بھی جو غذا بھیجتے ہیں وہ یہی ذکر ہے، یہی مجلس اعضا، جس میں قرآن بھی شامل ہے، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، اور اس کے بعد قرآن ناطق کی تلاوت ہوتی ہے، یہ مکمل غذا ہے، غذا روح۔ بس میری طاقت بالکل جواب دے چکی ہے، اس لیے گفتگو کو بالکل یہاں پر روک رہا ہوں۔ علم اور عمل کا کمال اگر پھیلے تو محمد بنتا ہے،
اور سمٹ جائے. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں سمٹ جائے تو علی بنتا ہے, خود سے قافیہ پیمائی نہ کیجیے. علی کا وجود مبارک صرف ایک فرق ہے بس, اللہ میں اور پیغمبر میں دو کمانوں کا فاصلہ ہے, اور محمد اور علی میں بھی دو کمانوں کا فاصلہ ہے. اللہ اور علی, اللہ اور محمد میں دو کمانوں کا فاصلہ کیا ہے میں دہراؤں گا نہیں, یہ بحثیں دوسری جگہ پڑھ چکا ہوں, لاہور میں پڑھ چکا ہوں, کراچی میں پڑھ چکا ہوں. صرف دو کمانوں کا, یہ دو کمانے کیا ہیں؟ ایک ہے خالقیت اور ایک ہے معبودیت. وہ خالق ہے یہ مخلوق, وہ معبود ہے یہ عبد. اس کے علاوہ جتنے فاصلے تھے وہ سب مٹ گئے. یہیں تک گفتگو پہنچنی تھی, آپ اچھی طرح اس گفتگو کو اس لیے اپریشیٹ نہیں کر پا رہے ہیں اس وقت کہ وہ دلائل درمیان سے غائب ہیں پورے. یہی نفس کیسے بلند ہوتا ہے, وجود کیسے بلند ہوتا ہے. جب خدا نے کہا طلب کرو, مصطفیٰ نے طلب کرنا شروع کیا, تو جو کچھ دے سکتا تھا خدا نے دیا, جو کچھ لے سکتا تھا وہ بندے نے لیا. اب ایک منزل وہ تھی جہاں ممکن نہیں تھا کہ خالق مخلوق بن جائے. یہ ممکن نہیں تھا کہ معبود عبد بن جائے. یہ وہ سرحد تھی جہاں طلب اور عطا کی حد تمام ہو گئی. قاب قوسین او ادنا, بس یہ دو قوسین ہیں نا. اور یہ کیسے ہوا؟ کوئی اور ذریعہ نہیں تھا, مصطفیٰ کا علم و عمل. یہ جو بلندیاں حاصل ہوئیں, حضور کا علم اور عمل. اور حضور کے اور مرتضیٰ کے درمیان کیا فاصلہ ہے؟ ویسے تو فاصلہ ہے نہیں, بلا فاصلہ ہے, مگر ایک جو فاصلہ ہے اسے سمجھیں. وہ نبی ہیں, یہ نبی نہیں. وہ رسول ہیں, یہ رسول نہیں. بس اعلان ہے, انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں شہر علم ہوں, علی اس کے در ہیں. اور گفتگو یہیں ختم نہیں ہوئی, گفتگو یہیں, ولن تدخل المدینہ الا من بابها, اور مدینے میں داخل ہوا نہیں جا سکتا مگر دروازے سے. یہ جملہ ہم نے نہیں اضافہ کیا, خود پیغمبر نے کہہ دیا ہے تاکہ وہ امکان بھی ختم ہو جائے. کوئی یہ سوچ بھی نہ سکے کہ در چھوڑ کر بھی جا سکتا ہے, جا ہی نہیں سکتا, نہ دریچے سے نہ دیوار سے. جائے گا تو بس در سے جائے گا. نبی وہ ہیں, نبوت ان پہ ختم ہو گئی. رسول وہ ہیں, امام المرسلین ہیں. علی امام الاولیاء ہیں, علی خاتم الاوصیاء ہیں, علی امام الاولیاء ہیں. انہوں نے بتایا کہ پیغمبر کا رتبہ کیا ہے, انہوں نے بتایا توحید کیسے سمجھی جائے, کیسے بیان کی جائے, نفس انسانی کی تربیت کیسے کی جائے. نفس انسانی کی تربیت میں سب سے زیادہ مؤثر عنصر, جو چھوٹے سے چھوٹا عنصر ہے, سب سے چھوٹی یونٹ جو ہے علم و عمل کی, وہ ہے نماز. نماز ہے, نماز کی یہ تعریف آپ نے نہیں سنی ہوگی. وہ کم سے کم علم جو ہر ایک کے لیے واجب ہے وہ کتنا ہوتا ہے, کیا ہونا چاہیے؟ وہ علم اتنا ہونا چاہیے جتنا ہم نیت میں کرتے ہیں.
نیت، کوئی اللہ ہے، ہم اس کے بندے ہیں، ہمیں یہ عمل اس کے حکم کے مطابق انجام دینا ہے، قربتاً الی اللہ. یہ علم کی سب سے چھوٹی یونٹ ہے، اکائی، اور اس کے مطابق جو سب سے چھوٹی اکائی عمل کی ہے وہ ہے نماز. اسی لیے دنیا سے جانے والے ہر نبی اور ہر وصی کی آخری وصیت ہوتی تھی نماز. روایتیں پڑھیں، آخری وصیت نماز ہوتی تھی، آخری وصیت نماز. نماز نفس انسانی کی تربیت کا سب سے مؤثر وسیلہ ہے. نفس کی بحث چھیڑی ہے آپ، اور آغاز گفتگو اور اختتام گفتگو میں ربط قائم کر دوں، اگر یہ معلوم ہو جائے کہ ہمارا نفس کسی کی عطا ہے تو فوراً معطی کی طرف، منعم کی طرف ذہن جائے گا. جس نے دیا، انعام کیا، وہ منعم ہے. جیسے یہ علم حاصل ہو کہ کوئی منعم ہے اور یہ اس کا انعام ہے تو شکر منعم واجب ہے. اس علم کو عمل میں ڈھلنا چاہیے. علم منعم کے وجود کا علم اس کا تشکر چاہتا ہے. منعم کے وجود کا علم کیا چاہتا ہے؟ تشکر چاہتا ہے. عقل کا فیصلہ ہے، کوئی احسان کرے تو شکریہ ادا کرو، کوئی انعام دے تو شکریہ ادا کرو. اللہ نے وجود عطا کیا، نفس کی معرفت حاصل ہوئی، معلوم ہوا یہ نفس ہمارا نہیں تھا، کسی نے دیا. کس نے دیا؟ جس نے بھی دیا اسے سجدہ کرو. منعم کا شکر یہ ہے کہ نماز پڑھو. اس لیے بحث نفس سے صلات کی بحث جڑی ہوئی ہے. نفس کی تربیت نہیں ہو سکتی جب تک کہ نماز ادا نہ ہو. اسی لیے جسم کا خیال نہ کرو. دیکھو معصومین نے کیسے کیسے حالات میں نماز پڑھی، کیسے کیسے حالات میں نماز پڑھی. پیغمبر نے میدان جنگ میں نماز پڑھی، زخمی کیفیت میں نماز پڑھی. جنگ احد، تاریخ احد پڑھ لیجیے، حضور زخمی ہوئے تھے جنگ احد میں، چہرے مبارک پہ لہو تھا، مگر حضور نے پھر بھی وضو کیا، نماز پڑھی میدان احد میں. اور بعض تاریخوں میں ہے کہ حضور نے بیٹھ کر نماز پڑھی تھی. کیسے حالات میں نماز پڑھی؟ امیر المومنین علیہ السلام نے کیسے حالات میں نماز پڑھی؟ حسن مشتبہ نے کیسے حالات میں نماز پڑھی؟ بی بی زہرا کتنے دنوں تک ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے ساتھ نماز پڑھتی؟ مجھے علم ہے بہت دور دور سے خواتین مجلس سننے آئی ہیں، وہ یہ درس لے کے جائیں، سن کے جائیں. بی بی زہرا نے نہ جانے کتنے دنوں تک ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے ساتھ نماز پڑھی. کہ جب امیر المومنین جیسے صابر اور شجاع نے غسل دیا ہے تو بلند آواز سے گریا کیا ہے، چیخ کر روئے ہیں، بلند آواز سے گریا کیا. وفادار اصحاب نے کہا، مولا آپ جیسا صابر اور شجاع اور اتنی بلند آواز سے گریا؟ کہا، تمہیں معلوم نہیں بی بی کیسی صابرہ تھی؟ مجھے آج تک بتایا نہیں کہ پسلیاں شکستہ تھیں. وہ بی بی کی نماز ہے. اور پھر حسین کی نماز، اور پھر زینب کی نماز، اور سید سجاد کی نمازیں. آزادارو، ماتم دارو، سوگوارو، بس مصائب پر، مصائب باب مصائب میں کچھ اور بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خواتین یہ سوچتی رہیں کہ زینب نے کیسے کیسے نماز پڑھی.
جلے ہوئے خیموں کی راکھ پر نماز، حسین جیسے بھائی کے مقتل میں نماز، بازار میں نماز، صحرا میں نماز، دربار میں نماز، زندہ میں نماز، اور یہ تاریخیں خاص طور سے 25 محرم روز شہادت جناب سید سجاد ہے، یہ تاریخیں وہ ہیں کہ امام سجاد ہی کے مصائب پڑھنے کے لیے دل راغب ہوتا ہے. تو بس اب آپ سے کیا عرض کروں کہ سید سجاد کو کبھی سوچا ہے کہ سید سجاد کیوں کہتے ہیں، زین العابدین کیوں کہتے ہیں؟ یعنی رسول اللہ سے زیادہ عبادتیں کس نے کی ہوں گی، حضرت علی سے زیادہ عبادتیں کس نے کی ہوں گی؟ خود چوتھے امام نے ایک مقام پر فرمایا ہے کہ کون ہے جو میرے دادا علی کے برابر نمازیں پڑھ سکے، چوتھے امام کا ارشاد. لیکن اس کے باوجود زین العابدین کا لقب علی کو نہیں، سید سجاد کو ملا. سید سجاد کا لقب علی ابن ابی طالب کو نہیں، علی ابن الحسین کو ملا. اس کا سبب ہے، اور سبب یہ کہ جن کیفیتوں میں آپ نے نماز پڑھی، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، کمر میں لنگر، گلے میں خاردار توق، اور اس کے علاوہ لوہے کی زنجیروں سے جکڑ دیا گیا ہے، اور ایک دو سات نہیں، کربلا سے کوفے اور کربلا کوفے سے شام تک مسلسل یہی کیفیت ہے. ذرا کسی کو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنا دے اور کہے قنوت کے لیے ہاتھ تو بلند کرے، تکبیر کے لیے ہاتھ تو بلند کرے، پاؤں میں بیڑیاں ہوں، گلے میں خاردار توق ہو، کوئی رکوع کے لیے جھک تو جائے، کوئی بیٹھ کر تشہد تو ادا کرے، مگر مسلسل کن کیفیتوں کے ساتھ سید سجاد نے نمازیں پڑھی ہیں؟ یہ نمازیں وہ ہیں کہ جو نفس انسانی کی تربیت کا عظیم ترین وسیلہ ہیں. یہ نمازیں سید سجاد کی آخری وقت کی وصیت بھی نماز تھی. امام صادق سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ ہر ولی خدا کی آخری وصیت نماز ہوتی ہے. مگر عزیزو بس دو فقرے عرض کر کے گفتگو تمام کر رہا ہوں. سید سجاد کی شہادت کا وقت جب آیا ہے تو جناب سید سجاد نے وصیتیں کیں، توحید سے متعلق بیان، نبوت، امامت، قرآن، شریعت، آداب زندگی، اخلاق زندگی، اور عزیزوں کو نماز کی خاص طور پہ وصیت فرمائی. اس کے بعد ایک وصیت اور ہے جو بعض ارباب مقاتل نے لکھی ہے، اور وہ وصیت یہ ہے کہ جب سب وصیتیں کر چکے اور بالکل نڈھال ہو گئے تو ایک مرتبہ کہا، بیٹا اب مجھے بستر سے اٹھا کر زمین پر لٹا دو. عزیزوں نے کہا، آقا آقا کیا سبب ہے، کیا سبب ہے کہ آپ یہ وصیت فرما رہے ہیں؟ جسم بہت کمزور ہے، جسم بہت کمزور ہے، اس وقت منتقل کرنا مناسب نہیں ہے، مگر آپ سن سکیں گے کیا فرمایا ہے؟ کہا نہیں، مجھے غیرت آتی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے بابا کو جلتی ہوئی ریت پر دیکھا. غیور بیٹا، جوان بیٹا کبھی یہ داغ بھلا نہ سکا کہ حسین کا لاشا ریگے گھر میں کربلا پر پڑا ہوا تھا، اس لیے آخری وقت وصیت کی، مجھے خاک پر لٹاؤ. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. جی بھر کے گریہ کر لیں،
ایک روایت اور گزارش کروں گا. امام کی سیرت، امام کی سیرت، کہتے ہیں جب امام کی شہادت ہو گئی، امام کا تابوت بلند ہوا، لے جا کر بقیع میں امام حسن کے پہلو میں دفن کیا گیا، جہاں امام حسن کی قبر مبارک تھی وہیں امام حسن کے پہلو میں سید سجاد کو سپرد لحد کر دیا گیا. میں ان مناظر کو بیان کرنے کی سکت نہیں رکھتا ہوں. کہتے ہیں کہ جب پلٹ کے آئے تو امام کا ایک ناقہ تھا جس پر امام نے 20 یا 20 سے زیادہ حج کیے تھے. دیکھا وہ ناقہ موجود نہیں، وہ ناقہ موجود نہیں. اس ناقے کی جب تلاش ہوئی تو پورے مدینے میں تلاش کرنے کے بعد کوئی بقیع پہنچا تو دیکھا وہ ناقہ قبر سید سجاد پر ہے، جبکہ اس ناقے نے دیکھا نہیں تھا جنازہ کہاں گیا ہے. اس ناقے نے دیکھا نہیں تھا جنازہ گیا کہاں ہے، مگر پہنچا جنازے پر. اللہ اکبر، اللہ اکبر، توجہ ہے. اور دیکھنے والوں نے دیکھا. مجھے اس منظر پہ، اس روایت پہ وہ روایت بھی یاد آتی ہے ہمیشہ. دونوں روایتیں، دونوں روایتیں تاریخوں میں موجود ہیں، حدیث کی مستند کتابوں میں موجود ہیں. یہ سید سجاد کا ناقہ ہے جو سید سجاد کی وفات کے بعد قبر سید سجاد پہ آیا، اور وہ حسین کا وفادار گھوڑا تھا جو حسین کی شہادت کے بعد خیمہ گاہ پر آیا. ذرا حیوان کا شعور دیکھیے، حیوان کو معلوم ہے جانا کہاں ہے. اس گھوڑے نے اپنی پیشانی خون حسین میں رنگین کی تھی، اور اس کے بعد خیمے پر آنے کے بعد اپنا سر در خیمہ پر پٹخ پٹخ کر مر گیا. یہ امام کا گھوڑا تھا، یہ امام کا ناقہ ہے. قبر پر آیا اور پائین پا جدھر قدم مبارک تھا ادھر سر زمین پر پٹخنا شروع کیا. امام باقر آئے اور رونا شروع کیا اور لوگوں سے کہا تمہیں معلوم ہے یہ ناقہ برسہا برس سے بابا کے ساتھ تھا، مگر بابا نے کبھی ایک مرتبہ بھی اس ناقے پر چابک کا استعمال نہیں کیا. عزیزو بس ایک جملہ سن لو، یہ امام ہے جس نے اپنے ناقے کو بھی کبھی کبھی ایک چابک استعمال نہ کیا، اور وہ خود امام تھا جسے کربلا سے شام تک کبھی نیزوں سے مارا جاتا تھا، کبھی دروں سے مارا جاتا تھا، کبھی پتھر سے مارا جاتا تھا. انا للہ وانا الیہ راجعون. پروردگار ہماری یہ عبادت عزا قبول فرما. معبود ہمیں اپنے نفسوں کی تربیت کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار جتنے مؤمنین مریض ہیں ان سب کو شفاء کامل عطا فرما، صحت کاملہ عطا فرما. معبود جتنے حاجت مند ہیں ان کی حاجتوں کو برلا. پروردگار جو تشنگان علم ہیں انہیں علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کے دلوں میں نور علم ودیعت فرما. پروردگار پروردگار جتنے اس فرش عزا پر آنے اہل بیت سے جنگ و جہاد کر سکیں. پروردگار دنیا بے چین ہے، دنیا بے امنی میں مبتلا ہے،
اپنے امن اور عافیت کے نقیب کو اذن ظہور عطا فرما، ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرا۔ خصوصیت کے ساتھ صحت یابی کے لیے آپ حضرات دعا فرمائیں گے۔ محترمہ شاہدہ بیگم جو بانی اعضا جناب منہاج علی نقوی صاحب کی والدہ ماجدہ ہیں، اور نسیم فاطمہ نقوی صاحب۔